اور ناظرین ہم اس وقت بوٹ پہ بیٹھنے جا رہے ہیں امی آ جائیں نہیں نہیں آ جائیں آ جائیں آپ رسی کو تھوڑا گھما دو نا اندر تو یہ ٹائٹ ہو جائے گی ناظرین ہم بوٹنگ سے واپس آ گئے ہیں اور اب ہمارا ناشتے کا پروگرام ہے وہ نوری ریسٹورنٹ ہے